बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद याह्या हुसैनी आप तमाम देखने वालों की खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत, मोहब्बत, खुलूस का बेहद शुक्रिया जो हमारे साथ कनेक्ट हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। मैंने सोचा कि आज इस मामले पर वीडियो की जाए क्योंकि बहुत सारे जो हमारे देखने वाले हैं, हमारे व्यूअर्स हैं, वो इस तनाजुर में गुफ्तगू कर रहे हैं कि बाबर आज़म, रिजवान, शाहीन आफरीदी, हमारे एक्स प्लेयर जो हैं वो उनसे खफा हैं, बोर्ड उनसे नाराज़ है और इन खिलाड़ियों को दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि जी बाबर, रिजवान, शाहीन के बगैर टीम पाकिस्तान बनती नहीं है और बहुत सारी इस तनाजुर में जो है वो कमेंट मुझे मौसूल हुए। तो मैंने सोचा कि उनको एक एक करके मैं जवाब दूँ, एक वीडियो कर लेते हैं। फिर आपको पता है कि बाबर आज़म के जो वालिद हैं उनका और कामरान अकमल जो पाकिस्तान के फॉर्मर टेस्ट विकेट कीपर हैं, मौजूदा क्रिकेट एक्सपर्ट हैं, उनके दरमियान जो है वो इस वक्त लफ्ज़ी जंग जारी है। फिर रावलपिंडी एक्सप्रेस शोएब अख्तर और पाकिस्तान टीम के साथ माजी में काम करने वाले क्रिकेट मुबस्सिर डॉक्टर नुमान नियाज़ कानूनी चाराजोई के लिए एक दूसरे के आमने सामने हैं। उधर कल ये खबर आई कि हेनरिक क्लासन, जनूबी अफ्रीका के क्लासी बल्लेबाज जो थे, उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से अपने आप को अलहदा कर लिया। फिर ग्लेन मैक्सवेल, उन्होंने वाइट बॉल क्रिकेट से अपने आप को डिटैच किया बैनुल अक़वामी सतह पर। विराट कोहली टेस्ट क्रिकेट से कुछ दिन पहले रिटायरमेंट ले चुके हैं। तो बहुत कुछ चल रहा है और मैंने सोचा कि इस पर एक वीडियो कर लेते हैं, बजाय इसके कि हम एक एक को जवाब दें। तो देखिए, बात बहुत सीधी और बहुत आसान सी है कि आप जब आगे जाते हैं तो कुछ लोग आपसे खुश होते हैं और कुछ लोग बिला वजह आपसे नाराज़ हो जाते हैं। अब ये आप पे इन्हिसार करता है, अब ये आप पे मुनहसर है कि आप किस तरह मियान रवि का मुज़ाहरा करें, किस तरह चीज़ों को जो है वो बैलेंस करके लेके चलें। और अगर बाबर और रिजवान की हम बात करते हैं तो बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि पिछले 4 से 5 सालों के दरमियान क्रिकेट बोर्ड तब्दील होते रहे, मैनेजमेंट तब्दील होती रही, कोच बदलते रहे, लेकिन इन खिलाड़ियों को जो है वो फ्री हैंड मिला। अगर आपको याद हो तो बाबर आज़म के हवाले से शाहीन, रिजवान, हारिस और बहुत सारे खिलाड़ी थे, उन्होंने कहा कि जी ये हमारी रेड लाइन है और इनको कप्तानी से हटाने के बारे में सोचना भी मना है। फिर मैं आपको लेकर जाऊंगा ग़ालिबन मार्च 2023 की बात है, जब 5 खिलाड़ियों को, जिनमें बाबर, रिजवान, फ़खर, शाहीन, हारिस थे, उनको आराम कराया नजम अज़ीज़ सेठी के क्रिकेट बोर्ड ने। उस वक्त सिलेक्शन कमेटी के सरबराह हारून रशीद साहब थे और अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने 3 T20 मैचों की सीरीज़ शारजा में खेली और पाकिस्तान 2-1 से हार गया। उस सीरीज़ में क़यादत शादाब खान को दी गई थी और जब पाकिस्तान वो सीरीज़ हारा तो शादाब खान ने एक अजीब सा प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान दिया। उन्होंने कहा कि अब बाबर और रिजवान के हवाले से जो है वो लोगों को पता चल जाना चाहिए कि उनके बगैर टीम नहीं बनती, बजाय इसके कि वो अपनी टीम की कारकर्दगी पर बात करते हैं। एक अजीब व गरीब सा उनका बयान था। अब दूसरे T20 के बाद हारिस रऊफ़ गद्दाफ़ी स्टेडियम लाहौर में मीडिया के सामने आए। उनके सामने सवाल रखा गया कि आपके बॉलिंग पार्टनर शाहीन आफरीदी हैं, बाबर और रिजवान जो हैं वो टीम में नहीं हैं, आप उनकी कमी महसूस कर रहे हैं। बाबर और रिजवान को तो उन्होंने जवाब ही नहीं दिया। वही हारिस रऊफ़ जो कह रहे हैं कि रेड लाइन है हमारी। शाहीन के बारे में उन्होंने कहा कि जी जब मैं उनके साथ खेलता था तो वो मेरे बॉलिंग पार्टनर थे, अब मैं जिनके साथ खेल रहा हूँ ये मेरे बॉलिंग पार्टनर हैं। तो तब्दीलियाँ हुई हैं, चीज़ें बदल रही हैं। जहाँ तक बात है बाबर आज़म या रिजवान से किसी को नाराज़गी की, अगर कोई नाराज़ होता भी है तो बाबर और रिजवान का क्या जाता है। कोई अगर रिजवान होता है तो उसको होने दीजिए, रिजवान नाराज़ होने दीजिए। बाबर और रिजवान ने पाकिस्तान के लिए अच्छी क्रिकेट खेली है, परफॉर्म किया है, नाम है उनका, पाकिस्तान क्रिकेट में उनकी पहचान है और अभी वो इस पहचान को कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी कारकर्दगी के साथ। जहाँ तक एक्स क्रिकेटर्स की बात है तो उनका काम तनकीद करना है। अगर अब आप इस तनाजुर में गुफ्तगू करना चाहेंगे कि जी इन्होंने अपने दौर में क्या किया था, तो ये सिर्फ बहस बराए बहस के अलावा और कुछ भी नहीं है। क्योंकि अहम बात यह है कि आज का जो खिलाड़ी है वो कल का क्रिकेट एक्सपर्ट है, आज का जो क्रिकेट एक्सपर्ट है वो कल का खिलाड़ी था। अगर आप मवाजना करना चाहें, लिखना चाहें, मैंने भी इस हवाले से लिखा है, बात की है
لیکن آپ لکھ دیں, آپ بول دیں, اس سے اگر کچھ ہوتا ہے تو بات کر لیجیے. اگر آپ یہ بات کرتے ہیں کہ جی فلاں کھلاڑی نے کتنے مین آف دی میچ لیے, تو یہ فلاں کھلاڑی کے بارے میں بات کر رہا ہے, تو بھائی وہ ایک کرکٹ ایکسپرٹ کی حیثیت سے بات کر رہا ہے, پرسنل نہیں ہونا چاہیے. میں بالکل اس بات سے اتفاق کرتا ہوں, آپ کو پرفارمنس کے حوالے سے بات کرنا چاہیے. جیسے میں نے ایک جگہ کہیں پڑھا کہ یار محمد عامر کو آپ ٹیلی ویژن پہ بٹھا کے تبصرے کرا لیں اور بالنگ ان کی دیکھ لیں, یہ جو ہے وہ رن نہیں بچا سکے. تو دیکھیے ہیٹ آف دی مومنٹ جو کچھ ہونا تھا پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کے فائنل میں, اور ایک مومنٹم بن گیا تھا, کراؤڈ جو ہے وہ اشارہ پریرا کو اور سکندر رضا کو پریس کر رہا تھا, بالرز بہت دباؤ میں تھے, اور ایسے ٹائم پر بیٹسمین جب اس کو شاٹ لگنے لگے نا تو بال جو ہے نا وہ فٹ بال نظر آتا ہے, اور بالر کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ کہاں بال ڈالے. بڑے سے بڑے بالر بھی جو ہے نا وہ اس صورتحال میں پزل ہو جاتے ہیں. تو میں یہی کہنا چاہوں گا اپنے ان تمام دیکھنے والوں سے کہ اگر آپ بابر اور رضوان کے فین ہیں تو بابر اور رضوان واپسی کیسے کریں گے ٹیم میں؟ اپنی پرفارمنس کے ساتھ. ٹیم میں جگہ کیسے بنائیں گے؟ اپنی پرفارمنس کے ساتھ. اگر تو وہ جس نمبر پر کھیلتے ہیں اس نمبر پر اگر حارث کھیل رہے ہیں, اس نمبر پر اگر سائم کھیل رہے ہیں, اس نمبر پر اگر کوئی اور بیٹنگ کر رہا ہے, صاحبزادہ فرحان ہے, فخر زمان ہے, تو کسی کی کوئی نمبر میراث نہیں ہے. آپ پرفارم کیجئے اور آپ لازم و ملزوم بن جائیے جس طرح آپ پہلے ہوا کرتے تھے, تو ٹیم آپ کو کھلانے پر مجبور ہوگی, ٹیم کو آپ کو جگہ دینی پڑے گی. ماضی میں کئی ایسی مثالیں موجود ہیں, یونس خان, مصباح الحق, شعیب ملک, شاہد آفریدی, محمد حفیظ, ان کو نہیں چاہتے تھے بہت سارے لوگ کہ یہ مزید کرکٹ کھیلیں, لیکن انہوں نے اپنی ول کے اوپر کرکٹ کھیلی, انہوں نے اپنی پرفارمنس کے اوپر کرکٹ کھیلی, انہوں نے اپنی فٹنس کے اوپر جو ہے وہ تمام لوگوں کو پیچھے دھکیل دیا. تو یہی میرا اس ویڈیو میں ان تمام چاہنے والوں سے, دیکھنے والوں سے پیغام ہے ان کے لیے کہ دیکھیے کرکٹ بہت سمپل گیم ہے. کرکٹ کیا, سارے ہی بڑے سمپل گیم ہیں. پرفارم کریں گے تو ٹیم میں رہیں گے, پرفارمنس نہیں ہوگی تو آپ چاہے کسی کو کتنا بھی پسند کرتے ہوں, آپ ان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں, ان کے اچھے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار تو کر سکتے ہیں, لیکن گراؤنڈ میں اس ہی کھلاڑی کو جا کر پرفارم کرنا ہے. تو ہمارے پاس ریٹائرمنٹ کا کلچر نہیں ہے. جس طرح بھی آپ جنوبی افریقہ کے کلاسن کو دیکھیں, آسٹریلیا کے میکسویل کو دیکھیں, بہت کرکٹ باقی ہے, بابر کی, رضوان کی, انہوں نے ابھی بہت کچھ کرنا ہے. لیکن اگر آپ ان چیزوں میں پڑ جائیں گے, آپ بالکل اپنا کام کیجئے, سوشل میڈیا پر ان کے لیے ایکس اکاؤنٹ پر جا کر ٹویٹ کیجئے, فیس بک پر ان کے بارے میں لکھیے, انسٹاگرام پر جا کر ان کو اٹھائیے, لیکن وہ اپنے آپ کو صرف اپنی پرفارمنس کے ترازو میں وزن ڈال کر اٹھا سکتے ہیں, اور کوئی دوسرا راستہ موجود نہیں ہے. باقی جو سٹوریز ہیں, باقی جو خبریں ہیں, باقی جو ایک دوسرے کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے, شعیب اختر ورسز ڈاکٹر نعمان نیاز, بابر اعظم کے والد بمقابلہ کامران اکمل, یہ ساری چیزیں بھی اس دنیا کا حصہ ہیں. پہلی بار تو ہو نہیں رہی ہیں, اس سے پہلے بھی ماضی میں کھلاڑی ایک دوسرے کے مد مقابل آتے رہے ہیں. شاہد آفریدی, شعیب اختر, سکندر بخش, شاہد آفریدی, اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ماضی میں موجود رہی ہیں, اور آگے بھی یہ ساری چیزیں آتی رہیں گی. تو اگر ہم کسی کھلاڑی کو پسند کرتے ہیں, اگر ہم کسی کھلاڑی کے فین ہیں, تو ہم تو اس کے لیے اچھا ہی بولیں گے, ہم تو اس کے لیے بیسٹ وشز کا اظہار ہی کریں گے. لیکن وہ کھلاڑی ڈیفینیٹلی آپ کی محبت, آپ کی چاہت, آپ کے خلوص کے ساتھ اس کو ڈھارس تو ملے گی, لیکن وہ گراؤنڈ میں صرف اپنی پرفارمنس پر کھڑا ہو سکتا ہے. تو بہرحال دروازے بند نہیں ہیں بابر اور رضوان کے, اور کرکٹ بورڈ جو ہے اس نے ان تینوں کھلاڑیوں کو مدعو کیا ہے عید الاضحیٰ سے پہلے, اور اچھا سائن ہے پاکستان کرکٹ کے لیے. اور پھر میں یہی کہوں گا کہ ابھی تو بابر کی, رضوان کی, شاہین کی بڑی کرکٹ موجود ہے, اور ان کو اپنی کرکٹ پر فوکس کرنا چاہیے اور اپنی کرکٹ کے بارے میں ہی سوچنا چاہیے. ہمارے پاس اس طرح کی چیزیں کم ہیں کہ جناب ہمارے کھلاڑی ٹیسٹ کرکٹ کھیلیں. ٹیسٹ کرکٹ تو ہم بہت کم ہی کھیلتے ہیں, اور ہماری ٹیسٹ کرکٹ کا یہ حال ہے کہ آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ کے 9 ملکوں میں ہم 9ویں نمبر پر ہیں. بہرحال یہ ساری چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں. اس تناظر میں اگر خواتین ٹیم کی ہم بات کرتے ہیں تو حالیہ عرصے میں انہوں نے عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے, اور انٹرنیشنل کرکٹ کونسل میں اس سال خواتین ورلڈ کپ کے لیے بھارت جو کہ میزبان ہے اس کے ساتھ شری لنکا کا اناؤنسمنٹ کر کے اس بات کا خلاصہ کر دیا ہے کہ پاکستان اپنے میچ جو ہے وہ شری لنکا میں کھیلے گا, بھارت میں
نہیں کھیلے گا، جو کہ 3 سال کا دونوں ملکوں کے درمیان ایگریمنٹ ہے، جو کہ چیمپئنز ٹرافی میں منظر عام پر آیا تھا۔ فیوژن ماڈل کے تحت بھارت پاکستان کھیلنے کے لیے نہیں آیا تھا، اور دبئی میں بھارت نے اپنے تمام میچ بشمول فائنل سیمی فائنل کھیلے تھے، اور اس تناظر میں پاکستان کی نیشنل ٹیم نہیں بلکہ خواتین ٹیم اور ہر ٹیم بھارت نہیں جائے گی، اس طرح بھارت کی ٹیم بھی پاکستان نہیں آئے گی۔ تو آنے والے دنوں میں مزید گفتگو آپ سے کریں گے، آپ کے ساتھ بات چیت کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اور میرے وہ تمام دوست، میرے وہ تمام چاہنے والے، میرے وہ تمام اس ویڈیوز کو دیکھنے والے جنہوں نے اس حوالے سے گفتگو کی، آئی تھنک کہ میں نے ان کو اس ویڈیو سے جواب دے دیا ہے۔ تو اگر میں نے وقتاً فوقتاً ایک ایک کر کے آپ کو جواب نہیں دیا تو آپ کائنڈلی یہ ویڈیو دیکھ لیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔